UG second semester skill enhancement course, learning skills of drama in Urdu, UR222S, credits 4, 2 theory, 2 tutorial, theory 2 credits, unit 1, drama ke ajzai tarkibi, unit 2, Urdu mein drama nigari ki riwayat, amli kaam, practical work, unit som, درج ذیل ڈراما نگاروں کے کسی ایک ڈرامے کے ایک ایکٹ کا اسکرین پلے بنائیے امانت لکھنوی امتیاز علی تاج آگا حشر کشمیری پروفیسر مجیب یونٹ چارم کسی خاص سماجی موضوع پر ایک مختصر ڈرامہ لکھیے امدادی کتب نمبر ایک اردو ڈرامہ کی تاریخ اور تنقید عشرت رحمانی نمبر دوم اردو ڈرامہ روایت اور تجربہ عطیہ نشاط سوم ڈرامہ کا فن محمد شاہد حسین چہارم اردو میں ڈرامہ نگاری بادشاہ حسین پنجم ڈرامہ نگاری کا فن اسلم قریشی